آواز جواد غزل علامہ اقبال۔ نہ تو زمیں کے لیے ہے نہ آسماں کے لیے، نہ تو زمیں کے لیے ہے نہ آسماں کے لیے، جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے۔ یہ اکلو دل ہے شرر شول محبت کے، وہ ہار و حس کے لیے ہے یہ نستاں کے لیے۔ مقام پرورش آہ و نالہ ہے یہ چمن، نہ سیر گل کے لیے ہے نہ آشیاں کے لیے۔ رہے گا راوی و نیل و فرات میں کب تک، تیرا سفینہ کیا ہے بحر بقا کے لیے۔ نشان راہ دکھاتے تھے جو ستاروں کو، ترس گئے ہیں کسی مرد راہ داں کے لیے۔ نگاہ بلند سہن دل نواز جاں پر سوز، یہی ہے راحت سفر میں میرے کارواں کے لیے۔ ذرا سی بات تھی اندیشہ حجم نے اسے، برا دیا ہے فقط زیب داستان کے لیے۔ میرے گل میں ہے ایک نغمہ جبریل اشوب، سنبھل کر جیسے رکھا ہے لامکا کے لیے۔